बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम असातिज़ा इकराम, आओ कुरान समझे आसान तरीके से बुक नंबर 5 लेसन नंबर 1A में आप तमाम का इस्तकबाल है। इससे पहले इंट्रो में हमने देखा था बुक 5 की क्या मकासिद है, राइट्स ऑफ कुरान और बुक नंबर 5 क्या है। इन तीन चीज़ों को अल्हम्दुलिल्लाह हमने कवर किया था। तो आज से इंशाअल्लाह हम बाज़ाब्ता तौर पे बुक नंबर 5 के लेसन वाइज इंशाअल्लाह हम शुरू करेंगे। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, खा वो बुक नंबर 4 हो या 5 हो। तो जैसे ही ये कुरान फहमी का सिलसिला शुरू होता है तो असातिज़ा इकराम को ये 4 चीज़ें ख़ास तौर पे जहन में रखनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ जो हमको जहन में रखनी चाहिए, कुरान की तिलावत। जिस आयत को भी आप पढ़ाएं उसकी सबसे अच्छी आप तजवीद के साथ तिलावत करवाएं, पहली चीज़। और दूसरी चीज़, उसका लफ्ज़ी तर्जुमा आपको जहन में रहना चाहिए। और तीसरी चीज़ जो हमको जहन में रखनी चाहिए, वजाहत। इबारत जो हमारी कुरान की जो भी आयत होगी उसकी वजाहत भी होनी चाहिए और साथ ही में इनकी लफ्ज़ी तशरीह भी होनी चाहिए। ये 4 चीज़ें आपको जहन में रखना चाहिए। और इसमें एक चीज़ कॉमन है, वो है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस आप जैसे ही आप तिलावत करवाएं फ़ौरन आप उसकी प्रैक्टिस करवाइए। और जैसे ही आप लफ्ज़ी तशरीह, लफ्ज़ी तर्जुमा हो जाए या फिर लफ्ज़ी तशरीह हो या फिर वजाहत हो इबारत की, तो वैसे ही आप उसकी प्रैक्टिस करवाते रहें। तो इंशाअल्लाह हमारा जो कुरान फहमी का वीडियोस का सिलसिला रहेगा, ये 5 चीज़ें उसको जहन में रखें आप। तो जैसा कि आप लोगों के सामने इंट्रो में ये बात आई थी कि हम सूरह बकरा के 15 लाइन्स के हिसाब से शुरू के 5 पेजेस हम देखेंगे। और उसके अंदर ये भी बात आई थी कि हमारे ये जो 5 पेजेस हैं, एक पेज के अंदर 4 असबाक है, कुल इस तरह 20 असबाक इसके अंदर होंगे पार्ट ए के अंदर। तो आज हम देखेंगे लेसन नंबर 1A के एक आयत इंशाल्लाह हम देखेंगे। सबसे पहली चीज़ जो स्टूडेंट के साथ हमको शेयर करनी चाहिए वो हदीस हम सामने शेयर करें। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमह, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स को असातिज़ा इकराम मोटिवेट करें, आप बेहतरीन शख्स है इस टाइम पर, क्योंकि आप कुरान का काम कर रहे हैं, सीख रहे हैं और सिखा रहे हैं। और इस दुआ का भी एहतमाम करें, रब्बी ज़िदनी इल्मा, क्योंकि अल्लाह की मदद के बगैर कोई भी चीज़ नहीं होती है, खा वो आपका होमवर्क हो या कोई भी चीज़ हो। तो इस बात को आप जहन में रखते हुए स्टूडेंट्स को आप बताएं। और सबसे अहम चीज़ जो लेसन नंबर का जो हमारे अहदाफ होते हैं, लेसन के जो अहदाफ होते हैं, जिसको आप लर्निंग आउटकम्स या फिर आप कह सकते हैं अहदाफ, वो आज के ये अहदाफ हैं। तो एज ए टीचर हमको ये चाहिए कि ये चीज़ें स्टूडेंट के सामने हम उसको शेयर करें। पहला हदफ, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसको सरसरी तौर पर बताएं। जैसे आज के हमारे अहदाफ ये हैं, हमें तावुज़ क्यों पढ़ना चाहिए और कब पढ़ना चाहिए। तावुज़ पढ़ने के दौरान हमारे जज्बात क्या होने चाहिए, आदत किसे कहते हैं, ज़िंदगी में आदतों की क्या अहमियत है। तो आज हम इंशाल्लाह इसको हम देखेंगे। सबसे पहली चीज़ हम लेंगे तिलावत। तिलावत हमको इस तरह करना है जैसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत किया करते थे, तजवीद और एहसास के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इस तरह आप कराइए। ये आई डू पार्ट हुआ। तो आप स्टूडेंट के साथ भी आप प्रैक्टिस कराइए इसको, जैसा ही ये प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है जैसे कि मैंने आपको बताया है। फिर इसके बाद आपको यू डू भी आप ज़रूर कराइए, ग्रुप्स में इसकी मशक भी कराइए। चलिए अब नेक्स्ट पार्ट हम लेते हैं लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जुमा। अऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाही, अल्लाह की, मिनश शैतान, शैतान से, अर्रजीम, जो मरदूद है। और एक बार, अऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाही,
اللہ کی، من الشیطان شیطان سے، الرجیم جو مردود ہے۔ اس کو آپ یہاں پر اسٹاپ کر کے یو ڈو اور وی ڈو دونوں پریکٹس آپ ضرور کرائیے۔ تو یہاں پر ہمارا سیکنڈ والا جو پارٹ ہے لفظی ترجمہ یہ بھی اب ہو چکا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ چیز آپ کو لفظی تشریح آپ کو کرنی چاہیے۔ جیسے اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں۔ پناہ میں آنے کا کیا مطلب ہے؟ جیسے بارش ہو رہی ہے تو انسان جو ہے رین کوٹ یوز کرتا ہے، اسی طرح دھوپ ہے تو امبریلا یوز کرتا ہے۔ تو اسی طرح قرآن پڑھنے سے پہلے شیطان کے اٹیکس ہو سکتے ہیں، اسی لیے ہم کو یہ چاہیے کہ ہم اس سے حفاظت چاہیں۔ تو اعوذ پناہ میں آنا۔ پھر اس کے بعد نیکسٹ باللہ، باللہ میں دو ورڈ سے، بی اللہ، من الشیطان، من کے میننگ ہے سے، الشیطان شیطان کیا ہے؟ سنگولر ہے، واحد ہے، جمع اس کی کیا ہے؟ شیاطین۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے الرجیم جو مردود ہے، یعنی دھتکارا ہوا ہے، نکالا ہوا ہے۔ تو یہاں پہ تیسری ہماری چیز کمپلیٹ ہوئی ہے لفظی تشریح۔ تو ایز اے ٹیچر ہم کو یہ چاہیے یہاں پر کہ جیسا جیسا جو پارٹ کمپلیٹ ہو رہا ہے اس کا آئی ڈو ہونے کے بعد یو ڈو اینڈ وی ڈو ضرور آپ کروائیے۔ چلیے اب ہم دیکھتے ہیں سب سے پہلی چیز تشریح کی طرف۔ جب کوئی کام روزانہ اور پابندی کے ساتھ کیا جانے لگے تو وہ عادت بن جاتا ہے۔ عادتیں ہمارے بدن پر خود بخود اثر ڈالنے والی ہوتی ہے۔ جب عادتوں کے مطابق کام کیا جائے تو ہمیں تھکن محسوس نہیں ہوتی ہے۔ عادت کیسے بنائی جاتی ہے؟ کسی بھی کام کو بار بار جتنی مرتبہ آپ ہو سکے دہرایا جائے۔ اچھی عادتیں آپ کو بغیر مشقت کے کامیابی کے راستوں پر چلا دیتی ہے، بری عادتیں آپ کو بغیر مشقت کے ناکامی کے راستوں پر چلا دیتی ہے۔ اچھی عادت کسی بھی انسان کو اچھا بناتی ہے جبکہ بری عادتیں انسان کو ناکام بناتی ہے۔ تو اس آیت سے ہم نے ایک ہیبٹ ہم نے یہ سیکھا ہے، عادت نمبر 1، ہمیشہ اپنی حفاظت کا خیال رکھیے۔ جب بھی شیطان آپ کو بہکانے کی کوشش کرے تو تعوذ پڑھیے۔ یہ یاد رکھیے کہ آپ شیطان کے مسلسل حملوں میں گرے ہوئے ہیں اور آپ کو مسلسل حفاظت کی ضرورت ہے، اس لیے حفاظت کا خیال رکھیے۔ قرآن پڑھنے سے پہلے تعوذ پڑھیے تاکہ آپ کو قرآن مجید کی آیتوں میں بغیر کسی خلل اور رکاوٹ کے غور کرنے کا موقع ملے اور آپ کو اس سے ہدایت ملے۔ حدیث، اس میں حدیث کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سچ بولنا نیکی کے راستے دکھاتا ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جانے والی ہوتی ہے، اور آدمی سچ بولتا ہے یہاں تک کہ اللہ کے نزدیک سچ لکھ لیا جاتا ہے، اور جھوٹ بولنا برائی کے راستے دکھاتا ہے اور برائی جہنم کی طرف لے کر جاتی ہے، اور آدمی جھوٹ بولتا ہے یہاں تک کہ اللہ کے نزدیک جھوٹ لکھا جاتا ہے۔ یہ آیت کو اس طرح ہم کو پڑھنا چاہیے تصور احساس کے ساتھ۔ اور تصور احساس کیسا ہو؟ تصور کیجئے کہ سردیوں کا موسم ہے اور ٹھنڈک کی وجہ سے فجر کی نماز کے لیے اٹھنا بڑا مشکل لگ رہا ہے، اور آپ اپنے گرما گرم بستر میں اٹھنا اور سونا چاہتے ہیں یا کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اور اگر آپ کی فجر کے لیے صبح جلدی اٹھنے کی عادت ہو گئی تو اپنے آپ کو آرام دیں اور سستی و کاہلی کو اپنے اوپر غالب آنے نہیں دیں گے۔ اچھی عادت کیا ہو سکتی ہے؟ اچھی عادتیں ہمیشہ آپ کو مضبوط بناتی ہے اور مقصد کو حاصل کرنے میں آپ کی مدد کرتی ہے، جبکہ بری عادتیں آپ کو کمزور بناتی ہے۔ اب اس میں ہم کو دعا کیا کرنا چاہیے؟ جیسے ہم نے انٹرو میں تذکرہ دیکھے تھے کہ دعا بھی ہونا چاہیے، احتساب پلان، اور ساتھ میں تبلیغ بھی ہونی چاہیے۔ دعا یہ کرنا چاہیے کہ اے اللہ بری عادتوں پر قابو پانے میں اور اچھی عادتیں اختیار کرنے میں میری مدد فرما۔ اور بھی عادتیں اس کے اندر دعا آپ اسٹوڈنٹ کے ساتھ بتا سکتے ہیں۔ احتساب کیا کرنا چاہیے؟ احتساب پاس کے لیے ہو، گزرے ہوئے زمانے کے لیے ہو، کیا مجھ میں کوئی ایسی بری عادت ہے جو میری ترقی میں رکاوٹ بن رہی ہے؟ پلان کیا ہونا چاہیے؟ میں اچھی عادتوں کی ایک لسٹ بناؤں گا اور خود اپنے آپ کو اور اپنے ساتھ لوگوں کو اس کے بارے میں یاد دلاؤں گا۔ تو آپ اسٹوڈنٹ کے لیے پلانز بنائیے اچھی عادتوں کا اور بری عادتوں کو ختم کرنے کا۔ تو الحمدللہ یہاں پر ہمارا احتساب بھی ہوا اور پروپیگیٹ ساتھ میں جو ہے نا دوسروں کو پہنچانا بھی چاہیے۔ اب اس میں آپ ایز اے ٹیچر ہم کو یہ چاہیے کہ لیسن ہونے کے بعد اس کا کوئز رکھے،
اور اس کے لیے کچھ ایگزامس رکھے یا کچھ ایسا کمپٹیشن رکھے جس سے آپ کا یہ سبق کے جتنے بھی لرننگ آؤٹس کم ہیں وہ آپ کے سامنے نکل کر آئے. یہاں پر کچھ کوشچنس ہے تو اس کو بھی آپ اسٹوڈنٹ کو دے سکتے ہیں. تو جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.